اللہ پاک کا بہت احسان ہے اور اس کا لاکھوں کروڑوں شکر ہے کہ میں نے یہ میچ اپنے نہیں بلکہ اپنے استاد کی زیر نگرانی استاد فرق اجاز کی زیر نگرانی میں کر لیا ہے. میں اللہ پاک کا احسان مند ہوں کہ اللہ پاک نے میری اتنے انسانوں میں اور عزت افزائی کی اور مجھے اس عزت بخشی. جی میں اپنی طرف سے اور اس گراؤنڈ میں جتنے آنے دیکھنے والوں کی طرف سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے مجھے موقع دیا کھیلنے کا اور میری حوصلہ افزائی کی. انشاءاللہ میچ ہوتے رہیں گے, میں آپ کو اپنے فن کا مظاہرہ دکھاتا رہوں گا. جی ہاں جی, اس کا مقابلہ کر رہے ہیں آپ مبشر گولی اور معروف مبشر گولی پتالیاں والی ڈھاو کی کسی تعارف کا محتاج نہیں. آپ نے خیال ہے دار پریس ہوں جی آ جاندے اس تے مائی صاحب جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. مجھے امید نہیں سی اس گراؤنڈ میں جتنے ہی پر کوئی نے کوشش کی ہے رکھی ہماری نے بڑا سپورٹ کتاب میں کام ہم نے روسی مانی کو ٹھیک ہے چھ بالا پہ چھ چھکے مارے ہیں تین اوور کے چھ چھکے چھکے لگے اللہ کا شکر ہے میدان کھلاڑی وہ ٹھیک ہوں گی بس ٹھیک ہے. پاکستان زمین و شاہباد ہوتے ہوتے مان جانے مانے زمین و شاہباد ہوتے ہوتے مان جانے مانے اور تو سیکھ ایک دن نپارے تو خوب کرنا یہ اترا کے کو مترانا پڑتی ہے باتو مارے شاپ نہیں نہیں فریڈ والے اٹھیں گے نہیں میں کہہ رہا ہوں جوتی پاگ نہ پیر چھن چھن کر جا Oh, shit!
दुश्मन के साथ जंग छिड़ जाए, किस तरह मुकाबला करोगे? इस तरह मोर्चे रखे, इस तरह या इस तरह? चलो चलो बात करो।